अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को सज़ा देने वाले जज अबुल हसनात मोहम्मद ज़ुल्करनैन, जिन्होंने साइफ़र केस के अंदर शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान को 10-10 साल कैद की सज़ा सुनाई थी, उनकी बैंड बजी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से बड़ा दबंग फैसला किया गया है। हुआ क्या है? आमिर मसूद मुग़ल फार्म 45 के मुताबिक इस्लामाबाद से जीते हुए एक MNA, उनके खिलाफ इंसदाद दहशत गर्दी का एक मुकदमा बनाया गया। वो अबुल हसनात ज़ुल्करनैन की अदालत में पेश होते हैं 6 फरवरी को और उन्हें ज़मानत दे दी जाती है, यानी उनकी ज़मानत में 13 फरवरी तक तोसी कर दी जाती है। उसके बाद अचानक कहीं से हुक्म आता है और जज अबुल हसनात ज़मानत देने के बाद फिर वो ज़मानत मुस्तरद करने का ऑर्डर दे देते हैं। अब ये बड़ी अजीब व गरीब खबर थी कि ज़मानत जब दे दी है, वो वकला के सामने दे दी है, तफ्तीशी अफसर के सामने दे दी है, तो फिर अचानक मुस्तरद कैसे हो गई? अब इस मामले को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर चैलेंज किया गया। जज अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब बड़े दबंग और तगड़े जज हैं। दूसरे जज मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब दोनों इस मामले को देखते हैं, रिकॉर्ड तलब करते हैं। रिकॉर्ड से पता चलता है कि ज़मानत तो दे दी गई थी। फिर तफ्तीशी अफसर को बुलाया जाता है। तफ्तीशी अफसर भी इस बात की गवाही देता है कि जी हाँ, मेरे सामने ज़मानत दी गई थी। दरख्वास्त गुजार सच बोल रहा है। अब इतना बड़ा झूठ, इतना बड़ा मिसकंडक्ट, इतने बड़े लेवल पर जानिबदारी, 2 नंबरी, फ्रॉड, धोखाधड़ी, वो भी एक अदालत का जज कर रहा है। वो जज जिसने इमरान खान को सज़ा सुनाई थी, जिसने शाह महमूद कुरैशी को सज़ा सुनाई, और जो PTI और 9 मई के हवाले से मुकदमात सुन रहा है, अहम तरीन केसेस के अंदर जो एक इन्वॉल्व जज है, वो इस कदर नॉन प्रोफेशनल हो सकता है। लिहाजा अब नोट लिख दिया गया है और कह दिया गया है कि जज अबुल हसनात ज़ुल्करनैन के खिलाफ कार्रवाई की जाए। ये खबर है इंसदादी दहशत गर्दी अदालत के जज अबुल हसनात ज़ुल्करनैन पर मिसकंडक्ट का इल्ज़ाम जस्टिस मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब और जज अरबाब मोहम्मद ताहिर ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एडमिनिस्ट्रेटिव कमेटी को मामला इंतज़ामी साइट पर देखने के लिए नोट लिख दिया। तो ये किस तरह के जज हैं, कितने ये ईमानदार हैं, ये तो अब कौम के सामने खुलकर आ गया है। दूसरी जानिब सनम जावेद PTI की बड़ी मशहूर कारकुन है। पिछले 10 महीनों से वो जेल में कैद हैं। उनको PTI ने सेनेट के अंदर लाने का फैसला कर लिया है। मियाँ असलम इकबाल की जानिब से इसकी तस्दीक की गई है। वो कहते हैं कि सेनेट के लिए पंजाब से उम्मीदवार पंजाब की जनरल नशिस्तों पर हामिद खान और सैयद जुल्फी बुखारी, जबकि जनरल नशिस्तों पर कवरिंग उम्मीदवार के तौर पर उमर सरफराज चीमा, साबिक गवर्नर पंजाब, और कर्नल रिटायर्ड एजाज मिनहास को नामजद किया गया है। डॉक्टर यास्मीन राशिद को टेक्नोक्रेट, ये कल मैंने आपको खबर भी दी थी, लेकिन मैंने कहा था कि डॉक्टर यास्मीन राशिद को सेनेट में लाने का मतलब ये है कि आप NA 130 पर कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं, जहां पे वो जीती भी हैं नवाज शरीफ के बिलमुकाबिल। तो सनम जावेद को ख़वातीन की नशिस्तों पर उम्मीदवार बनाया जाएगा। अब हुआ क्या है? हुआ यह है कि सनम जावेद के वालिद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पहुंचे कि हमने बेटी से मुलाकात करनी है। आज कागजात नामजदगी जमा कराने का आखिरी दिन है। 6 बजे तक टाइम में तोसी की गई है, तो सिग्नेचर कराने हैं, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि हमारी जेलों तक रसाई नहीं है, हमारा ये इख्तियार नहीं है, आप इस हवाले से अदालतों से रुजू करें। अब अदालत में पटिशन कब जाती है, कब समाअत होती है, कब इजाज़त मिलती है, जबकि कागजात नामजदगी का आज आखिरी दिन है। तो अब सेनेट के अंदर भी ख़वातीन को जाने से रोकने के लिए रोड़े अटकाए जा रहे हैं कि सनम जावेद सेनेट में ना जा सकें। दूसरी जानिब मोहसिन नकवी ने आज कागजात नामजदगी जमा करवा दिए हैं। कल ये भी खबर आई थी कि फैसल वाडा ने कागजात नामजदगी जमा करवाए हैं। अब समझ नहीं आती कि फैसल वाडा का ताल्लुक किस जमात से है और मोहसिन नकवी का किस जमात से है। हैरान कुन तौर पे चारों जमातों ने, जिसमें काफ लीग, IPP, नून लीग और पीपल्स पार्टी शामिल है, इन चारों ने तायद किया मोहसिन नकवी के कागजात नामजदगी की। आज सहाफ़ी ने पूछा भी कि नकवी साहब, आपके पास कौन सा ऐसा जादू है कि आप आज़ाद हैसियत में इलेक्शन लड़ रहे हैं लेकिन सपोर्ट सारी जमातें कर रही हैं? ये सहाफ़ी ने सवाल किया तो मोहसिन नकवी ने जवाब में कहा कि बस ये अल्लाह का करम है और अच्छी बात है, सारे सपोर्ट कर रहे हैं। तो ये वो मोहसिन नकवी हैं जो 9 मई के वाक़यात के मास्टरमाइंड हैं, जो PTI पर हर तरह का जुल्म और जबर करवाने में पिछले 6 माह में इन्वॉल्व रहे। अब फैसल वाडा और मोहसिन नकवी किन नकाब पोशों,
پیچھے بیٹھ کر ساری گیم کھیلنے والوں کے بندے ہیں، یہ مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ دوسری جانب پی ٹی آئی کی رہنما شاندانہ گلزار نے ایف آئی اے نوٹس کو پشاور ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا ہے، جس پر 18 مارچ کو سماعت ہوگی۔ شاندانہ گلزار پر ریاستی اداروں کے خلاف منفی پروپیگنڈے کا الزام ہے، جس پر ایف آئی اے نے طلبی نوٹس جاری کیا ہوا ہے۔ نوٹس معطل کر کے انکوائری روکی جائے، یہ درخواست کی گئی ہے شاندانہ گلزار کی جانب سے۔ یہ بیسیکلی توہین مریم نواز کا مقدمہ ہے۔ انہوں نے ایک ٹویٹ کیا تھا، ایک بیان دیا تھا، جس پر مریم نواز غصے میں آئی تھیں اور ان کو ایف آئی اے کا نوٹس بھیجا گیا۔ اسی طرح توہین مریم نواز کے جرم میں شیر افضل مروت کو بھی ایف آئی اے نے نوٹس بھیجا ہوا ہے۔ تو سپریم کورٹ نے وفاق اور چاروں صوبوں کو نوٹس جاری کرتے ہوئے موسمیاتی تبدیلی سے نپٹنے کے لیے کیے جانے والے اقدامات کی رپورٹ طلب کر لی ہے۔ اٹارنی جنرل پاکستان کو بھی 21 مارچ کو طلب کیا گیا ہے۔ پاکستان کو درپیش خطرات سے متعلق گلوبل انڈیکس میں اعداد و شمار خطرناک ہیں۔ تو سپریم کورٹ کو درختوں کی کٹائی کی فکر ہے، F9 پارک کے اندر درخت کیوں کاٹے جا رہے ہیں، موسمیاتی تبدیلی کی فکر ہے۔ حالانکہ اس حوالے سے ایک باقاعدہ پاکستان میں وزارت بھی موجود ہے، لیکن فکر نہیں ہے تو 24 کروڑ پاکستانیوں کی نہیں ہے، 24 کروڑ پاکستانیوں کے مینڈیٹ کی نہیں ہے۔ دوسری جانب صدر پاکستان آصف علی زرداری کی چھوٹی صاحبزادی جو کہ خاتون اول بھی ہیں، آصفہ بھٹو زرداری، وہ ضمنی انتخابات میں حصہ لینے کے لیے آج خصوصی طیارے کے ذریعے نواب شاہ پہنچیں گی۔ تو میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ حلقہ NA 207 سے آصفہ بھٹو زرداری کو ضمنی الیکشن سے قومی اسمبلی میں لانے کا منصوبہ تیار ہے۔ دوسری جانب امریکہ کے اندر اگلے چند دنوں میں کانفرنس ہونے جا رہی ہے، جو کہ بڑی اہم کانفرنس ہے، جس میں ڈونلڈ لو کو بلایا گیا ہے اور یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ وہ حلف پر بیان دیں گے کہ پاکستان کے اندر جو رجیم چینج ہوا، جو لیٹر لکھا گیا، وہ کس کے کہنے پہ وہ سائفر لکھا گیا۔ پھر امریکہ میں جو پی ٹی آئی نے احتجاج کیا IMF کے باہر اور کہا کہ یہ جو آپ پاکستان کو قرض دے رہے ہیں، اس پر الیکشن کے حوالے سے جو عمران خان نے خط لکھا ہوا ہے اس پر انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، جس پر پاکستان میں بڑی چیخیں نکل رہی ہیں۔ آج پیپلز پارٹی کے وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ بھی اس پر کافی زیادہ بولے۔ کل خواجہ وینٹیلیٹر خواجہ آصف کا بھی بیان آیا تھا، جبکہ عطا تارڑ نے بھی پریس کانفرنس کی تھی اور مختلف ٹی وی چینلز پر بھی اس حوالے سے بڑا شور شرابہ ہوا۔ پھر کل GHQ میں شہباز شریف کی آرمی چیف سے ملاقات ہوئی، جبکہ انتخابی بے ضابطگیوں پر امریکہ کو پاکستان سے شفاف تحقیقات کا مطالبہ کرنا چاہیے۔ سینیٹر بولن، یہ امریکہ کے سینیٹر ہیں جنہوں نے یہ مطالبہ کیا ہے کہ امریکہ کو اس الیکشن کو قبول نہیں کرنا چاہیے، بلکہ جو سنگین نوعیت کی بے ضابطگیاں ہیں ان پر سوالات اٹھانے چاہیے۔ ناظرین اکرام، چند دن پہلے مریم اکرام کا بڑا ذکر ہوا۔ میں نے بھی آپ کو بتایا تھا کہ یہ لاہور سے سوشل میڈیا انفلوئنسر ہیں، ٹک ٹاکر ہیں۔ اچانک یہ نون لیگ کے اندر آئیں۔ پہلے یہ پی ٹی آئی کے جھنڈے اٹھا کے گھوما کرتی تھیں اور ان کو قومی اسمبلی کی خصوصی نشست کے لیے نامزد کیا گیا، جس میں نون لیگ کے اندر استعفے آئے۔ نون لیگ کے اندر ایک بغاوت پیدا ہوئی کہ کیسے جو 2 مہینے پہلے جماعت میں ایک خاتون آئیں یا جو ٹک ٹاکر آئیں، جو ویڈیو بناتی ہیں نون لیگ کے حوالے سے، عمران خان کے حوالے سے، جس میں وہ کافی نامناسب الفاظ کا استعمال کرتی ہیں، آپ نے انہیں قومی اسمبلی کا ٹکٹ دے دیا خصوصی نشست کا۔ تو اب BBC نیوز کی یہ خبر ہے کہ مریم اکرام کا نون لیگ کی مخصوص نشستوں پر نامزدگی واپس لینے کا فیصلہ۔ دوسری جانب اسد طور پچھلے 1 مہینے سے توہین قاضی فائز عیسیٰ کے جرم میں انہیں گرفتار کیا گیا تھا۔ 10 روز تک انہیں FIA نے اپنی حراست میں رکھا، اس کے بعد اڈیالہ جیل بھیج دیا۔ 14 مارچ کو ان کی ضمانت ہونی تھی لیکن نہیں ہوئی، معاملہ 16 مارچ پر چلا گیا۔ اب 5000 مالیت کے مچلکوں کے عوض 1 ماہ سے گرفتار اسد طور کی درخواست ضمانت بعد از گرفتاری منظور ہو چکی ہے۔ دوسری جانب فواد چودھری کا آج اس حکومت کے بارے میں ایک اور بیان سامنے آیا ہے۔ پہلے بھی انہوں نے کہا تھا کہ اگر فضل الرحمان کو یہ مینج نہ کر سکے تو پھر یہ حکومت چل نہیں سکے گی۔ آج فواد چودھری نے کہا کہ موجودہ حکومت کو مودی سرکار اور ایان علی، یہ وہی ایان علی ہے ماڈل جو آصف علی زرداری کی فرنٹ مین تھیں، جو ڈالر باہر لے جا رہی تھیں اور گرفتار ہوئی تھیں۔ بہرحال
فواد چودھری نے کہا کہ مودی سرکار اور ایان علی کے علاوہ اس حکومت کو کوئی نہیں مانتا، یعنی اس حکومت کو نہ کوئی پاکستان میں تسلیم کرتا ہے نہ پاکستان کے باہر تسلیم کرتا ہے، صرف مودی سرکار مانتی ہے یا ایان علی مانتی ہے کہ آصف زرداری اور شہباز شریف کی حکومت آ چکی ہے۔ تو یہ معاملات ہیں، سینٹ کے الیکشن سر پر ہیں۔ پی ٹی آئی کے حوالے سے میں نے آپ کو پچھلی 2 ویڈیوز میں بتایا کہ کس طرح سے وہاں پہ بغاوت ہے، سنی اتحاد کونسل کے اندر شامل ہونے کا جو غلط فیصلہ کیا گیا اس کو لے کر اب پارٹی کے اندر ایک بڑے لیول پر اختلافات سامنے آ رہے ہیں۔ شیر افضل مروت کے بیان کی بڑی گونج ہے۔ بہرحال اس حوالے سے میں تمام تر تفصیلات پچھلی 2 ویڈیوز میں بیان کر چکا ہوں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔